अस्सलाम वालेकुम जी। द रांझा शो के साथ मैं हूं आपका मेजबान तबस्सुम रियाज रांझा, और आज जो मेरे पास मौजूद है मेरे मेहमान, लोग तरसते हैं इनसे मिलने के लिए और मैं खुद को बड़ा खुश नसीब समझता हूं जी जो इन तक पहुंचूं। मैं बड़ी मुश्किल से पहुंचा हूं और आज दिल मेरा खुश हो गया। मेरे साथ मौजूद है मुफ्ती कवी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। आपको टिकटॉकर लड़कियां बहुत पसंद आती हैं। रात भर जाम से जाम टकराएगा। उन तक पहुंचते कैसे हैं? हम नहीं पहुंचे मीडिया में रहते हुए, आप कैसे पहुंचे? मैं आज आपके पास कैसे पहुंचा? एक बात याद रखें, सही, मुफ्ती अब्दुल कवी ना किसी को फोन करता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है मौलवी साहब? आपने तो तौबा की थी कि आप लड़कियों से बात नहीं करेंगे। न किसी को ये कहता है कि तुम मुझे पसंद हो। अच्छा, वो खुद आपसे राब्ते में? जब वो खत कह दे। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। फिर तो साथ टिकटॉक बनाना चाहिए और वीडियो उसको वायरल करना चाहिए। मुझे साहब लिपस्टिक लगा लें, थोड़ा सा रेड कर लें। मोहतरम और मोहतरमा की रजामंदी। बिल्कुल। जब मोहतरमा की रजामंदी आ गई बिल्कुल। तो बस वाह। एक पुख्ता बुनियाद रख दी गई मोहब्बत की, तो ये ताल्लुक की। इन तीनों पे आप अमल कर लें, 6 महीने में अगर शादी ना हो जाए तो मेरा नाम भी मुफ्ती अब्दुल कवी नहीं। बंदा जाए डांस करे, बाहों में बाहें डाल के, आहा, मजा आ जाए। अगर कोई लड़की आपको देख रही हो, वो निकाह करना चाहे, क्या करे? कहाँ ढूंढे आपको? आपको ये बात कहने की जरूरत ही नहीं है, वो खुद ही कहीं ना कहीं साहब तक पहुंच जाएंगे। मुफ्ती साहब ये मैजिक, ये मैग्नेट मेरे अंदर भी तो डाल दें आज। 3 खवातीन आपसे जिंदगी गुजारना चाहती हैं। हैं मुफ्ती साहब, जल्दी नाम बताएं, मैं प्रोग्राम के फौरन बाद उनके घर पहुंचूं। ऐश्वर्या राय, बिल्कुल ऐश्वर्या राय, वो मेरी मेजबान रही है। बिल्कुल। उनके साथ भी इसी तरह खेल कूद चलता है। हाँ हाँ, सही। एक शादी करो और फिर रन मुरीद होके रहो। निकाह 1 2 3 4। निकाह आपने कहा 4 करने चाहिए, आपने कितने किए? 2 दर्जन से ज्यादा। तो मेरी जिंदगी की ख्वाहिश है मैं बड़ा होके आपकी तरह बनूं। आमीन आमीन आमीन। आज के बाद अपना रुख मोटरवे की तरफ करो, इंशाअल्लाह निकाह ही निकाह। वाह वाह। मुफ्ती साहब हमेशा की तरह जवान, खूबसूरत, क्या वजह, कैसे खुद को जवान रखा हुआ है? देखें, मैं मेरे बेटे मोहतरम रांझा साहब, जब आप अपने आप को खुश रखते हो, आप मुझे बताएं कि इस वक्त मुल्की सतह पे, आलमी सतह पे उम्मत मुस्लिमा के साथ जो कुछ हो रहा है इस वक्त, अब आप सुनने वालों को और देखने वालों को मुस्कराते हुए चेहरे के साथ बिल्कुल ठीक है। जब मुस्बत बातें सुनाएं तो फिर अल्लाह की तरफ से हमारे लिए सेहत के फैसले नहीं होंगे। बिल्कुल ठीक कह रहे, बिल्कुल ठीक। मैंने तो ये बात हज़रत सैयदना अली जुल मुर्तज़ा के फरमान मुबारक को अपने लिए माटो बनाते हुए फरमाया कि जो शख्स चाहता है कि अल्लाह तबारक व तआला उसे दुनिया के अंदर सेहत से, आफियत से, इज़्ज़त से लंबी ज़िंदगी अता फरमाए, वो 2 काम करे। एक चेहरे पर मुस्कुराहट और दूसरा मुस्बत अंदाज। माशाल्लाह। पूरी देखने वाली कौम। बिल्कुल ठीक है। राजा साहब, आप तो माशाअल्लाह जिस इलाके से हैं और आपके जो बिरादरी है, आपका जो ख़ानदान है, मैंने वहाँ बड़े लोगों को ऐसा देखा जो हर वक्त माशाअल्लाह सही माने में बेहतरीन मुआशरती ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बिल्कुल। तो मैं इसलिए आपको मुबारक देता हूँ कि आपका जिस फैमिली से ताल्लुक़ है वो बड़ा अजीम ख़ानदान है और बीसियों की तादाद में रांझा साहबान बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मेरे दोस्तों में हैं। अच्छा। और पूरी दुनिया का मैंने सफ़र किया, 54 ममालिक का, 4 बड़े आज़मों का सफ़र किया है। मैं कह सकता हूँ कि जनाब बैरूनी दुनिया में भी आपके जो बिरादरी के लोग हैं रांझा साहबान बिल्कुल बिल्कुल बड़ी इज़्ज़तों के साथ, अज़मतों के साथ मौजूद हैं। तो मुफ्ती अब्दुल कवी ने सैयदना अली जुल मुर्तज़ा की जो फरमान मुबारक है उसको, और जो देखने वाले हैं उनको मैं ये बात कहूँगा कि आज के बाद मुफ्ती अब्दुल कवी की तरह सैयदना अली जुल मुर्तज़ा के फरमान पर अमल करते हुए मुस्कराता हुआ चेहरा और मुस्बत अंदाज। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुफ्ती साहब बड़ी जबरदस्त किस्म की बातें करें। मुफ्ती साहब मुझे ये बताएं कि बचपन में शरारती थे या जवान हो के, बड़े हो के आप शरारती बने? मेरे बेटे याद रखें, हमारे एक बहुत बड़े फ़लसफ़ी हैं जो कि आपका ताल्लुक़ भी इल्मी ख़ानदान से है, उनका फरमान मुबारक है। मैंने कोई 50 के करीब हमारे जो फ़लासफ़र हैं, चाहे वो जिस दीन और धर्म से ताल्लुक़ रखते हैं, उनके जो एक 2 जुमले हैं ना, उनसे मैंने बहुत कुछ सीखा है। सही सही। उस अजीम फ़लसफ़ी का कौल है, और देखने वालों को भी मैं कह रहा हूँ कि तुम्हारे अंदर भी बड़ी खुदादाद सलाहियतें हैं,
پوری دنیا میں جب جاتا ہوں تو کہتے ہیں جی مفتی عبدالقوی صاحب ایک ایسے ہیں جو ہر وقت کہتے ہیں میری پاکستانی قوم، میری نوجوان نسل، ان کے اندر یہ صلاحیت، ان کے اندر یہ صلاحیت. جب ملک کی طرف دیکھتے ہیں تو پھر تو اور بات نظر آتی ہے. جب مفتی عبدالقوی کی زبانی سنتے ہیں تو مفتی عبدالقوی تو فخر سے کہہ رہے ہیں کہ میں پاکستانی ہوں، میری نوجوان نسل کے اندر یہ ہے شان، یہ ہے شان. ہاں، جو جملہ میں بتانا چاہ رہا ہوں، تو انہوں نے فرمایا کہ شاعر بنتے نہیں ہیں، شاعر پیدا ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے، بالکل. تو الحمدللہ میں چونکہ خانقاہی خاندان سے تعلق رکھتا ہوں، آپ حیران ہوں گے کہ ابھی میری عمر 14 سال تھی اور میں نے فاضل پرشین کا امتحان دیا، واہ. جبکہ 18 سال سے کم عمر کا آدمی نہیں دے سکتا کیونکہ وہ ایکول ہے ٹو ایف اے. بالکل ٹھیک ہے، بالکل. اور الحمدللہ جب میں حافظ قرآن بنا تو ابھی تک میری عمر 9 سال تھی. اچھا. تو اصل میں بات کیا ہوتی ہے، اس پر سیدنا فاروق اعظم کی بات لے کر آتا ہوں، سننے والوں کا دل خوش ہو جائے گا. خیارکم فی الجاہلیہ خیارکم فی الاسلام. عمر کو جب ہم دیکھتے ہیں جاہلیت میں تلوار لے کے جا رہے ہیں، کدھر جا رہے ہو؟ اب ہم تو ادب والے لوگ ہیں، یہ جملہ کہہ ہی نہیں سکتے. بالکل ٹھیک ہے. کہ یا مکے میں عمر رہا گا یا مکے کے اندر محمد رہیں گے، فلاں کرنے جا رہا ہوں. ادھر تقدیر بھی مسکرا رہی ہے، حضور بھی دعائیں کر رہے ہیں. پھر اسی عمر کو آپ نے دیکھا، یقین فرمائیں جب میں 83 میں پہلی دفعہ سیکنڈری نیون ممالک میں گیا تو الحمدللہ عربی میں بہت اچھی بولتا تھا، اور باقی اردو تو ہماری اپنی زبان ہے، سرائکی میری مادری زبان ہے. انگلش میں بھی منہ مار لیتا تھا کیونکہ میں ایم اے اردو بھی تھا اور بی اے پاس کیا تھا تو ایم اے کیا تھا. تو بڑی عجیب سی بات وہاں ہوئی. میں نے ان سے پوچھا کہ تمہارا آئین، تمہارا قانون، تو انہوں نے کہا تمہیں نہیں پتا کہ عمر؟ میں نے کہا ہاں وہ تو میرا ہے. تو کہنے لگے کہ ہاں عمر لا ہے، ہم نے عمر کو پڑھا ہے. بالکل ٹھیک ہے. کہ عمر کی خلافت کیسی تھی، عمر کی حکمرانی کیسی تھی. اور اس سے عظیم بات سنو رانجھا صاحب، آپ خوش ہو جائیں گے اور سننے والوں کے لیے کہ تاریخی بات ہے. عالمی عدالت انصاف، شاید اب تو میرے خیال میں اس کا تبدیل ہو گیا مرکز. میں جب بلجیم میں گیا تو بلجیم کے دار الخلافہ برسلز میں عالمی عدالت انصاف، اب سال تو مجھے یاد بھی نہیں رہے، اتنے سفر کیے ہیں، اختصار کے ساتھ کہتا ہوں. میں نے ان سے پوچھا کہ کتنے ججز ہیں؟ انہوں نے کہا اتنے. میں خیال میں 17 بتائے. تو رانجھا صاحب میں نے ان کو مسکراتے ہوئے کہا کہ کوئی مسلمان بھی ہے؟ اچھا. انہوں نے کہا یہ تو ایسا ہے جس طرح افغانستان کے بارے میں سوال کیا جائے کہ یہاں کوئی وزیر ریلوے بھی ہے. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. انہوں نے کہا کہ امت مسلمہ کے اندر کوئی عدل، کوئی انصاف، کوئی قانون کی بالادستی، کوئی چیز ہے کہ ہم یہاں عالمی عدالت. انہوں نے کہا 2 ہندو ہیں، حتیٰ کہ کہا 1 سکھ ہے. اس کے بعد کہا کہ اتنے کرسچن ہیں، زیادہ تعداد ان کی تھی. میرا بڑا دل دکھا راجہ صاحب. اچھا. اور میرے اللہ کا ایک نظام ہے. بالکل. اور مفتی عبدالقوی اس لحاظ سے بڑا قابل قدر اور قابل فخر ہے کہ جب ہمارا دل دکھتا ہے نا تو اس کا علاج ہی فوراً اللہ فوراً کر دیتے ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. 51 لوگوں کی فہرست لگی ہو جو آج تک تاریخ انسانی کے اندر جن کو وہ سمجھتے ہیں کہ عدل میں اور انصاف میں ان کا بہت بڑا نام ہے. بالکل ٹھیک ہے. ہاتھ ملاؤ، اوپر نام لکھا ہوا تھا عمر ابن الخطاب. واہ، سبحان اللہ. میں نے کہا کہ 21ویں صدی کے اندر امت مسلمہ جو ہے عدل اور انصاف سے محروم ہو رہی ہے. بالکل ٹھیک ہے. میں سلام پیش کرتا ہوں مسیحی کمیونٹی کو، میں سلام پیش کرتا ہوں اہل یورپ کو. انہوں نے تعصب سے کام نہیں لیا. وہ سمجھتے ہیں کہ پوری تاریخ انسانی میں عدل و انصاف کا اگر کوئی امام ہے تو اس کا نام عمر بن الخطاب ہے. ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ. بڑی زبردست قسم کی مفتی صاحب باتیں کریں. مفتی صاحب مجھے ذرا کچھ باتیں ہوتی ہیں جو دل چاہتے آپ سے پوچھے. پوچھے. میرا یہ دل ہے مفتی صاحب، سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائیں آپ کی عمر کتنی ہے، آپ کی شادیاں کتنی ہیں، آپ کے بچے کتنے اور آپ کی گرل فرینڈ کتنی ہے؟ کیونکہ یہ ایک ایسا سوال ہے جو لوگ آپ سے نہیں پوچھتے. میرا دل کر پڑا آج پوچھنے کا. راجہ ہو اور اس سے میری بے تکلفی نہ ہو، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. بالکل ایسا تو ہے، ایسا تو ہے. پہلا سوال تو یہ ہے کہ میں کوئی محترمہ نہیں ہوں کہ عمر چھپاؤں. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. ویسے میرے سے پوچھے تو میرے اندازے میں آپ 18 سال سے اوپر کے. اللہ اکبر. کیونکہ آپ جتنے خوبصورت، جش پش، ایکوریٹ ہیں، 18 سال سے میرا نہیں خیال آپ اوپر ہو. 1 مہینہ بھی. سننے والے بھی خوش ہوں گے، آپ بھی خوش ہوں گے، میں بھی اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. بالکل ٹھیک ہے. سورج کے حساب سے اس وقت قبلہ مفتی صاحب 66 سال کو تجاوز کر 66 سال. ماشاءاللہ. اور اگر میں چاند کی طرف آ جاؤں جس میں میرے نبی رحمت کی عمر مبارک 63 سال تھی، بالکل ٹھیک ہے، تو اب میں 68 سال کو کراس کر چکا ہوں. ویری نائس، ویری نائس، ویری نائس. اور دوسری بات یہ ہے کہ مفتی صاحب کی شادیاں کتنی؟
शादी एक होती है मेरे बेटे। अच्छा। सुनने वालों को भी मैं पैगाम दे रहा हूँ, सही। एक शादी करो और फिर रन मुरीद होके रहो। बिल्कुल यूं हो गया। हाँ, हुक्मरानी घर के अंदर बेगम की होनी चाहिए। बेशक खाना दे ना दे, वो होटल से खा। खाना देना तो उस पर लाजिम ही नहीं है, ये तो उसका एहसान है कि आपको और मुझे खाना देती है मेरी बेगम। अच्छा, वैसे होटल से खा के आना चाहिए। बिल्कुल, बल्कि खा के आए और उसके लिए ला के आए। वाह, आप तो लड़ाई झगड़ा दिलवा देंगे मेरे घर भी। नहीं, एक एक लुकमा तोड़े, एक अपने मुंह में, एक उसके मुंह में। वाह, क्या बात है। शादी एक। बिल्कुल ठीक। किबला मुफ्ती अब्दुल कवी साहब की भी शादी एक। ठीक हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी मलका, मेरी इज्जत, मेरी आबरू, मेरा समझता हूँ कि जो वुसअत अल्लाह ने दिया रिज़्क़ हलाल में, फिर बच्चे, फिर बच्चों के बच्चे, अब तो माशाअल्लाह मेरा नवासा, उसकी शादी हो चुकी है, मैं परनाना बन चुका हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह, मुफ्ती साहब नाना बन चुके हैं। परनाना बन चुके हैं जी, परनाना। अब जी वो जो आखिरी सवाल मैंने पूछा। नहीं, अभी साइड ठहरो। अच्छा, रुक बात जाते, जल्दी ना करो। रुक जाते। मुफ्ती साहब कभी कभी खुलते हैं। अच्छा, खुल फिर जनाब, इतना खूबसूरत चैनल हो, आप रांझा साहब मेरे मेजबान हो, बिल्कुल बात समेटते हुए, बिल्कुल शादी एक। ठीक है, सब सुनने वालों ने भी एक शादी करनी है। सुन लेंगे सब। मुफ्ती साहब ने कहा शादी एक। अलबत्ता निकाह, चूंकि कुरान कहता है फन की हो, बिल्कुल ठीक है। निकाह 1 2 3 4। 4 और एक और नेमत है, सुनने वालों को मजा आएगा। बताएं। अहले तशय्यो के यहाँ मुता है। मेरे कुरान में सूरत निसा में इस्तिमता है। अच्छा, वो क्या है? वो क्या है? वो बगैर तदाद के। वाह, अनलिमिटेड। अब तीनों में फर्क क्या है? फिर नया प्रोग्राम हो, दिलचस्प प्रोग्राम हो, देखने वाले मुंतजिर रहे। यानी कि शादी एक। नहीं, मैं बता देता हूँ। अज़्ज़िवाज वाहिद वन निकाह मसना वसुलासा वरुबा वल इस्तिमता वल मुता बिदून अल अदद वल हिसाब। वाह, ये मेरा फतवा पूरा आलम अरब में इतनी मकबूलियत के साथ चल रहा है। अच्छा, मैंने कहा कि ठीक है, मैं अहले सुन्नत हूँ, मैं हज़रत फारूक आज़म को फॉलो कर रहा हूँ, मुता हराम है। और मैंने अहले तशय्यो को कहा बड़ी जुर्रत के साथ, मैंने कहा जिस मजलिस मुशावरत में फैसला हुआ कि मुता हराम है, वहाँ सैयदना अली जुल मुर्तज़ा बैठे थे और कंधे से कंधा मिला के बैठे थे उमर के साथ। खिलाफत उमर की थी, मुशावरत अली की थी। माशाल्लाह अब माशाल्लाह। मैं इस तफसील में नहीं जाता, क्योंकि मैं अहले तशय्यो से बड़ा प्यार करता हूँ, वही मुझसे बड़ा। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मुता हराम लेकिन इस्तिमता हलाल। वाह, ये मैंने ऐसा कुर्ब पैदा कर दिया है कि अहले तशय्यो नौजवान भी कहेंगे मुफ्ती अब्दुल कवी जिंदाबाद, अहले सुन्नत नौजवान भी कहेंगे मुफ्ती अब्दुल कवी जिंदाबाद। जिंदाबाद मुफ्ती अब्दुल कवी साहब जिंदाबाद। मुफ्ती अब्दुल कवी साहब, एक बीच में हल्की सी बात रह गई। शादी आपने कहा एक करनी चाहिए, आपने भी एक की। निकाह आपने कहा 4 करने चाहिए, आपने कितने की? बता दूं? बता दे। अगर पक्की बात है। अगर बेगम टीवी मेरी घर वाली बड़ी, वो 2 दर्जन से ज्यादा। 2 दर्जन से ज्यादा आपने निकाह किए हैं? किए थे, क्योंकि एक वक्त में तो 4 से ज्यादा नहीं हो सकता। अच्छा, मुझे कहते हैं जी आपके निकाह की तादाद क्या है? मैंने कहा सैयदना अली की निकाह तुम बता दो, अपने निकाह मैं बता दूंगा। वाह वाह वाह। अल्लाह की नेमतों को कुछ शुमार किया जाता है? तो एक लफ्ज होता है जिसे कहते हैं गर्लफ्रेंड, और अक्सर हम आपको देखते हैं, आप खबरों में भी हर तरफ कभी सेल्फी लेते हैं, कभी कुछ, बड़ा मजा आता है। मेरी अगर मैं अपनी बात करूं तो मेरी जिंदगी की ख्वाहिश है मैं बड़ा होके आपकी तरह बनूं। आमीन आमीन आमीन। नौजवान नस्ल मुझे कहती है मुफ्ती साहब 26-28 साल उम्र है, मुलाजमत भी अच्छी है, पैसा भी है, शक्ल और सूरत भी अच्छी है, हमारी कद बुत भी आपसे बड़ी है, हमें तो एक नहीं मिलती। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल। मैंने कहा कि तुम मुफ्ती अब्दुल कवी की तरह हर वक्त मुस्कराते रहो, वाह, मीठी जबान जनाब उसके साथ बोलो, वाह, खवातीन का एहतराम करो, साथ सेल्फी भी बनाओ एहतराम के साथ साथ। जब ये तीनों काम आप कर लेंगे ना। अच्छा। मैं आज आपके तवज्जुह से, प्रोग्राम के तवज्जुह से एक बात कहता हूँ, जिस मुआशरे में खवातीन का एहतराम होगा वो इस्लामी मुआशरा होगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब मेरे नबी रहमत की सारी जिंदगी देखें, क्या एहतराम दे रहे हैं फातिमा को, क्या एहतराम दे रहे हैं उस मोहतरमा को जो उस खानदान से आई है जिन्होंने मेरे नबी रहमत को दूध पिलाया। सुभान अल्लाह। तो बहरहाल आजकल नौजवानों शादियों के हवाले से एक ठीक निकाह ज़्यादा करने हैं तो मुफ्ती अब्दुल कवी की तरह मुस्कराते हुए चेहरे के साथ, मीठे बोल के साथ, खवातीन के एहतराम के साथ, आज के बाद
اپنا رخ موٹر وے کی طرف کرو، انشاءاللہ نکاح ہی نکاح۔ واہ واہ، مفتی صاحب آپ اس چیز کی کلاسز کیوں نہیں دیتے؟ یعنی کہ جو میری طرح کے کنوارے نوجوان لوگ ہیں وہ اگر آپ کی شاگردی میں آنا چاہیں، یعنی کہ شادی نکاح اور وہ اس چیز میں آنا چاہیں، تو آپ کے اسکول کہاں کھلے ہوئے، کہاں ہے آپ کی یونیورسٹی؟ سب سے پہلا ایڈمیشن میں نے لینا ہے۔ یونیورسٹی یہی آپ کا چینل ہے۔ اچھا، آپ کیا سمجھتے ہو کہ جس انداز سے میں گفتگو کر رہا ہوں آپ تو استاد ہیں، استادوں کے یہ استاد۔ کتنا وائرل ہوگا؟ بالکل۔ الحمدللہ مفتی عبدالقوی اپنی آنکھوں سے دیکھ کے آیا ہے کہ 4 بر اعظموں میں جہاں پاکستانی موجود ہیں، جہاں پٹھان موجود ہیں، جہاں انڈین موجود ہیں، جہاں اہل عرب کے کچھ حضرات جو مجھے جانتے ہیں موجود ہیں، ان کے لیے سب سے بڑا نام مفتی عبدالقوی۔ مفتی عبدالقوی صاحب برانڈ بن چکے ہیں جی، برانڈ بن چکے ہیں۔ مفتی عبدالقوی صاحب مجھے یہ بتائیں کہ اپنے آپ کو اگلے 5 سالوں بعد کہاں دیکھ رہے ہیں؟ مفتی عبدالقوی انشاءاللہ انشاءاللہ جو میں نے اللہ سے مانگا ہے وہ بھی سنا دیتا ہوں، بالکل سنائیں۔ کیونکہ رانجھا صاحب میرے ساتھ بیٹھے ہوں، پھر کھول کے باتیں نہ کھل کے باتیں تو آج ہو نہیں۔ پچھلے دنوں جب تکلیف مجھے ہوئی اچھا تو تہجد کے نوافل میں نے 41 دن اچھا اللہ سے کہا کہ اللہ یہ مجھے اس لیے بھی زندگی دے دے، اسلامی عدالت انصاف ہے، میرا رسالہ ہے کہ طلاق واقع نہیں ہوتی، میرا رسالہ ہے بچپنے کا نکاح نہیں ہوتا، یہ جناب سارا سلسلہ ہے۔ ہزاروں کی تعداد میں نے غیر آباد گھروں کو، برباد گھروں کو، جن کے اوپر ہمارے فتوے کے مطابق جناب ان کے گھر میں علیحدگی ہو چکی تھی، طلاق ہو چکی تھی، حرام ہو چکی تھی، اے اللہ میں نے صرف تیری رضا کے لیے ماشاءاللہ۔ ان گھروں کو آباد کیا ہے۔ جب تک صحیح معنی میں 2-3 جانشین میرے گھر میں میری سیٹ کو نہ سنبھالیں اس وقت تک، تو اب آپ کو بتا رہا ہوں غیب کا علم تو اللہ کے پاس ہے۔ بالکل وہ غیر غیب کی طرف سے اشارہ ہوا کہ مفتی عبدالقوی تم مزید 11 سال زندہ رہو گے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، آپ انہیں یہ غیب سے علم مل گئے کہ آپ 11 سال اور زندہ رہیں گے۔ مفتی عبدالقوی صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو ٹک ٹاکر لڑکیاں بہت پسند آتی ہیں، ان تک پہنچتے کیسے ہیں؟ ہم نہیں پہنچے میڈیا میں رہتے ہوئے، آپ کیسے پہنچے؟ میں آج آپ کے پاس کیسے پہنچا؟ گاڑی پہ؟ مفتی عبدالقوی عوامی شخصیت ہے۔ آپ کا کسی سیاسی پارٹی کے ساتھ تعلق ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ؟ پاکستان تحریک انصاف کے مذہبی بینک کا میں منتخب صدر رہا ہوں۔ تو آپ وہاں سے ٹکٹ لے کے ایم این اے کیوں نہیں بنتے؟ کیوں بنوں؟ سینیٹر بن جائیں، کیوں؟ چیئرمین بن جائیں۔ اچھا کتنے سینیٹر ہیں اس وقت؟ کافی ہیں، 102 تو ہوں گے نا؟ اس سے زیادہ ہیں، مجھے آپ 10 کا نام ابھی بتا دیں۔ ہمیں تو نہیں پتا۔ اور مفتی عبدالقوی کا نام 1 سیکنڈ میں؟ 1 سیکنڈ میں؟ یعنی میرا وہ سوال بیچ میں رہ گیا کہ آپ کو ٹک ٹاکرز بہت اچھی لگتی ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ ایک بات یاد رکھیں، صحیح، مفتی عبدالقوی نہ کسی کو فون کرتا ہے، نہ کسی کو یہ کہتا ہے کہ تم مجھے پسند ہو۔ اچھا، وہ خود آپ سے رابطے میں جب وہ خط کہہ دیں تو پھر تو رکنا ہی نہیں چاہیے، پھر تو ساتھ ٹک ٹاک بنانا چاہیے اور ویڈیوز کو وائرل کرنا چاہیے۔ نہیں، نکاح ہوتا کیا ہے؟ نکاح، محترم اور محترمہ کی رضامندی۔ بالکل جب محترمہ کی رضامندی آ گئی بالکل، تو بس واہ۔ ایک پختہ بنیاد رکھ دی گئی محبت کی، تو یہ تعلق کی۔ تو یہ اتنی ٹیکنیکل چیزیں مفتی صاحب آپ نے سیکھی کہاں سے؟ پوری قوم وہیں ایڈمیشن لینا چاہتی ہے۔ مفتی عبدالقوی نے جہاں سے جس فرمان مبارک سے یہ اصول اپنا ماٹو بنایا ہے کہ مسکراتا ہوا چہرہ، میٹھی اور مثبت زبان، واہ خواتین کا احترام، واہ ان تینوں پہ آپ عمل کر لیں، 6 مہینے میں اگر شادی نہ ہو جائے تو میرا نام بھی مفتی عبدالقوی نہیں۔ واہ جی واہ، فارمولہ بتا دیا مفتی عبدالقوی صاحب نے۔ مفتی صاحب مجھے یہ بتائیں کہ خود کو فٹ رہنے کے لیے، رکھنے کے لیے، اتنی خوبصورت آپ کی پرسنالٹی ہے، میں نے آپ کو بتایا آپ لگتے 18 سال کے ہیں، ٹک ٹاک سٹار بھی آپ ہیں، فلموں میں بھی کام کرنے کا آپ کو کافی شوق ہوگا کہ یوں بندہ جائے ڈانس کرے، باہوں میں باہیں ڈال کے مزہ آ جائے۔ دیکھیں میری بات سنیں، میرا دین اسلام بڑا تدبر کا دین۔ بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ بہت ساری بچوں کے ساتھ جب میرا پروگرام ہوا تو میں نے ان کو یہی کہا کہ تمہارے سینے میں کلمہ طیبہ ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، پاکستان ایک اسلامی ریاست ہے، بالکل ڈیفینیٹلی۔ کوئی ایسا کام نہیں کرنا۔ میں موسیقی کو حرام نہیں کرتا، میرا تعلق سلسلہ چشتیہ سے ہے، اچھا، اور الحمدللہ میرے ہاں محفل سماع ہوتی ہے، سبحان اللہ۔ لیکن عربی کا کلام، فارسی کا کلام، میرے نبی رحمت کی شان، میرے اپنے 2 کلام ہیں کہ جب میں خود سنتا ہوں میرے اوپر وجد کی کیفیت طاری ہو جاتی ہے۔ کیوں؟ کہ سامنے گنبد خضرا، تہجد کے نوافل، آنکھوں سے آنسو جاری، واہ اور میں کہی جا رہا ہوں کہ میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے۔ واہ، سبحان اللہ۔ نوافل اشراق تک 21 اشعار، حالانکہ مجھے شعر و شاعری کا زیادہ شغف نہیں۔ بات یہ ہے جب عارفانہ کلام ہو،
اور میرے پردادا صاحب کا اس پہ رسالہ ہے، جن علماء کو میں نے دیا ان کی طوطی بند ہو گئی ہے۔ واہ، انہوں نے کہا حضور کے زمانے میں آلات موسیقی دو تھے، ایک بانسری، ایک دف۔ 5 احادیث سے صحیح احادیث ہے بخاری و مسلم کی جہاں سے دف ثابت ہے۔ حضور خود فرما رہے ہیں اعلنوا ولو بالدف۔ سبحان، اور بانسری حبشے کے لوگ آئے، حضور نے میں کیا فن جانتے ہو؟ انہوں نے کہا بانسری بجاتے ہیں۔ اب میں میری مسجد نبوی میں بجاؤ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب جملہ سنو، مزہ آئے گا تمہیں۔ راجہ صاحب تمہاری پیشانی سے میں دیکھ رہا ہوں تم بڑے علمی اور تحقیقی اور بڑے، میرے نبی رحمت کا اس احادیث کو سامنے رکھ کے میرے پردادا صاحب نے کیا کہا؟ جب میں نے علماء کو کہا نا تو طوطی بند ہو جاتی ہے کہ جو چیزیں میرے نبی رحمت کے زمانے میں تھیں اب وہ ترقی کرتے ہوئے جتنے شکلوں میں چلی جائے، اب دودھ ہے وہ 36 آئس کریم کی شکل میں آ جائے، بالکل ٹھیک ہے، اس کے بعد ملک شیک کی شکل میں آ جائے، بالکل ٹھیک ہے، میرے ملتانی سونے حلوے کی شکل میں آ جائے، بالکل ٹھیک ہے، فلاں جگہ کی کھیرنی کی شکل میں آ جائے، بالکل ٹھیک ہے۔ سارے علماء کیا کہیں گے کہ یہ کیا ہے؟ حلال ہے۔ کیوں؟ کہ دودھ حلال ہے۔ دودھ حلال ہے۔ تو میرے حضرت نے کہا جب آلات موسیقی حضور کے زمانے میں 2 تھے، دونوں کے بارے میں حضور نے کہا درست ہے، خود سنا ہے، اب آلات موسیقی جتنی شکلوں میں آئیں گے سب کا سننا جائز ہوگا۔ سب حلال ہے۔ کیا بات ہے جی، کیا بات ہے، بڑی خوبصورت باتیں ہو رہی ہیں جی۔ مفتی صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی اتنی خوبصورت کیپ، جنا کیپ، اور آپ کی سن گلاسز وہ بھی آپ نے پہنی ہے رات کو، اس کی کیا وجہ؟ جب سے آپ کو ٹی وی سکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں یہ اینک اتری نہیں ہے، یہ اینک کس نے دیا آپ کو؟ لے جی، مفتی صاحب نے اینک بھی اتار کے دکھا دی۔ مفتی صاحب مجھے یہ بتائیں اگر کوئی لڑکی آپ کو دیکھ رہی ہو، وہ نکاح کرنا چاہے، کیا کرے؟ کہاں ڈھونڈے آپ کو؟ آپ کو یہ بات کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، وہ خود ہی کہیں نہ کہیں سے آپ تک پہنچ جائیں گے۔ مفتی صاحب یہ میجک، یہ میگنیٹ میرے اندر بھی تو ڈال دیں، آج کوئی ایسا کوئی میری طرف بھی تو پھونکیں۔ آپ کی پیشانی دیکھ کے میں 2 باتیں دیکھ رہا ہوں۔ جی بتائیں نا، دیکھیں دیکھیں۔ اس وقت کم از کم 3 خواتین آپ سے زندگی گزارنا چاہتی ہیں۔ مفتی صاحب جلدی نام بتائیں، میں پروگرام کے فوراً بعد ان کے گھر پہنچوں۔ آئے گی صحیح کوئی؟ خود رابطہ ابھی کریں گی 5 مہینے میں۔ اچھا کیا بات، اور کچھ دیکھیں نا مفتی صاحب، نہیں، بس کچھ اور بتائیں نا، اتنا ہی بتانا نا۔ بس اتنی بڑی بات سنا دی، اب اس کے بعد 5 مہینوں میں مجھے تو ابھی ہے کہ آپ کہیں چھال ماریں اور کرسی سے 2 فٹ بلند نہ ہو جائیں۔ واہ واہ واہ، مفتی صاحب نے بتا دیا جی 5 مہینوں میں 3 لڑکیاں آ رہی ہیں، ان میں ایک کے ساتھ نکاح ہوگا یا تینوں کے ساتھ ہو جائے گا؟ 3 کی طرف سے جب رضامندی آ جائے گی پھر ایک پہ کیوں کھڑے ہوتے ہو؟ بخیل کیوں بنتے ہو؟ یہ جناب بٹیرا پڑا ہوا ہے، یہ مرغی پڑی ہے، یہ مچھلی پڑی ہے، بڑے بخیل ہوں گے صرف ایک مچھلی لے لو۔ مچھلی بھی کھاؤ، دیسی مرغا بھی کھاؤ، بٹیرا بھی کھاؤ، بٹیرا بھی کھاؤ، زبردستی زبردست۔ مفتی صاحب کوئی شعر یا گانا سنا کے ساروں کو خوش کر دیں ذرا، دیکھیں کیونکہ موسیقی آپ بڑی شدت سے سنتے ہیں گاڑی میں، ابھی آپ کی گاڑی کے اندر سے بھی ہنی سنگھ کی آواز آ رہی تھی مجھے۔ اصل میں بات یہ ہے، جو میں نے موسیقی کی بات کی نا، اصل دار و مدار جو ہے وہ کلام پہ ہے۔ اب دیکھو جی، ایک موسیقی کے اندر علامہ اقبال کا کلام سنایا جا رہا ہو کہ اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، واہ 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 واہ، کیا بات ہے، کیا بات۔ حضرت رومی کا کلام سنایا جا رہا ہو، اہل عشق و محبت خواجہ غلام فرید صاحب کا، اس دن ایک محترمہ نے مجھے جناب بھیجا، کیا بھیجے؟ حضرت خواجہ غلام فرید صاحب کا اچھا، کلام، میرا عشق بھی تو، میرا فلاں بھی تو، میرا فلاں بھی تو۔ واہ واہ، کیا بات جب ہے۔ محترمہ کا فون آیا کہ جی میں نے آپ کو اپنا کلام بھیجا ہے، میں نے کہا ایک طرف میں تمہاری شکل دیکھ رہا ہوں، ایک طرف کلام، ایک طرف کلام دیکھ رہا ہوں، موڈ پکچر کی طرف بن رہا ہے، اور دونوں پہ بلکہ اور بہت ساری صفات ہے جو میں دیکھ رہا ہوں، سبحان اللہ ہی کہی جا رہا۔ سبحان اللہ جی، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مفتی صاحب مجھے یہ بتائیں کہ جاتے جاتے میرا ایک ریپڈ میں کوشچن آپ سے کروں گا، آپ نے مجھے یہ بتانا ہے، مفتی صاحب مجھے 3 ایکٹرز کے نام بتائیں جو پاکستان کی آپ کو سب سے اچھی لگتی ہیں، جو فلموں میں کام کریں، بے شک ڈراموں میں کام۔ دیکھیں میری بات سنیں، میں 1982 سے لے کے سن 2000 تک ہر سال انڈیا جاتا رہا ہوں۔ اچھا وہاں فلم انڈسٹری کے جو سب سے بڑے بروکر ہیں ان کا نام ہے نعیم بھائی۔ اچھا، ان 18 سالوں میں جتنے قبلہ مفتی عبدالقوی صاحب کی عزت و عظمت، بالکل ماشاءاللہ، جتنے پرکیف کیفیات
इंडिया की फिल्म इंडस्ट्री में है, शायद पाकिस्तान की तो फिल्म इंडस्ट्री रही नहीं। इंडिया की बेसिकली मुफ्ती साहब को मेरी तरह इंडिया का बड़ा शौक है, तो उधर ही ना मुझे चांस मिल रहा है ना इन्हें फिल्मों में जाने के चांस मिल रहा है। बात यह है कि जनाब, अब मुझसे तो जिसने भी अपनी अकीदत और मोहब्बत का इजहार किया, आपने कहा मैं रेडी हूँ। हेमा मालिनी साहबा के यहाँ मैं 2 दफ़ा खाना खा के आया। सुभान अल्लाह। करीना कपूर साहबा के यहाँ मैं अगर कहूँ कि 5 दिन रहा मैं उनका मेहमान रहा हूँ। इसी तरह वो जो मोहतरमा है जिनकी अब शादी हुई है अमिताभ बच्चन के बेटे के साथ, बिल्कुल ठीक है, करीना कपूर, ऐश्वर्या राय, बिल्कुल ऐश्वर्या राय, वो मेरी मेजबान रही है। बिल्कुल उनके साथ भी इसी तरह खेल कूद चलता है। हाँ, क्योंकि आपके लिए हेमा मालिनी ने तो इस्लाम कबूल किया और हमारे वहाँ एक मेंबर नेशनल असेंबली थे पटेल साहब, उनसे निकाह किया। अच्छा। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे उन्होंने घर बुलाया, मैंने उनके लिए बरकत की और खैरियत की दुआ की। अच्छा, आप भी दावत करते हैं? मना नहीं उन्होंने कि मैं खुदा, मुफ्ती अब्दुल कवी का माना है कि दावत नहीं करना, मुफ्ती अब्दुल कवी का माना है कि फोन नहीं करना, मुफ्ती अब्दुल कवी का माना है पैगाम में निकाह नहीं देखना, मुफ्ती अब्दुल कवी का काम है से मुस्कुराते हुए चोरे के साथ जो आ जाए खुश आमदेद, खुश आमदेद। मुफ्ती अब्दुल कवी साहब का कहने का मतलब ये, जो बुलाएगा जाएंगे, जितने दिन कहेंगे रहेंगे, जितनी बातें करेंगे, आखिर में शादी पे मान गए ठीक, नहीं तो चुप करके फिर आप गलत कह रहे हो। शादी एक, निकाह 4। मुफ्ती साहब मुझे ये बताएं, गाना तो आपको शायद आ नहीं रहा, या जरा चेक करें। नहीं, मेरे उस तरफ ज्यादा तवज्जो ही नहीं है। अच्छा मुफ्ती साहब मुझे जाते जाते ये बताएं, अगली वीडियो कब वायरल हो रही है आपकी? आज की जो वो वाली वीडियो जो जिस तरह मैं बात को ले जाना चाह रहा हूँ, मुफ्ती साहब समझ जाएं आप, वो वाली वीडियो। आज की जो ये वीडियो है मोहतरम रांझा साहब की जेर सरपरस्ती, ये वायरल हो गई। वो जो दूसरे लोग ज्यादातर वो देखते हैं, मेरी पसंद की चीजें, वो उनसे भी ज्यादा ये वायरल हो गई हैं। वाह, मोहतरमा वीना मलिक साहबा के साथ। ठीक, उन्होंने भी आपकी कभी दावत की थी? तो माशाल्लाह उनका बच्चा हाफिज कुरान है। अच्छा। और माशाल्लाह मुझसे मसले मसाइल में राब्ते में रहती है। हाँ, अच्छा। इंडिया की तरफ से, सार्क ममालिक की तरफ से मुझे बहुत बड़ा रकम दी गई इस बात के ऊपर कि 8 कुछ पर ये प्रोग्राम किया है, वरना खेल के प्रोग्राम तो जाते रहते। बिल्कुल ठीक है। बड़े बड़े सदर, बड़े बड़े हुक्मरान, सार्क ममालिक के बड़ी बड़ी नामवर शख्सियत, 4 कुछ, 5 कुछ, बिल्कुल ठीक, वरना 2 तक तो हो जाए, बिल्कुल ठीक, तो समझते हैं प्रोग्राम। हो। मुफ्ती अब्दुल कवी का सब प्रोग्राम 8 कुछ पे गया। वाह, क्या बात है। और ये जो आपका प्रोग्राम है ये भी इंशाल्लाह 4 बड़े ये प्रोग्राम बताए वीना मलिक को क्रॉस करेगा या नहीं करेगा? नहीं, वो तो फिर और सी बात है ना। अब तो आपको पता है चैनल बहुत हो गए जी। वीना मलिक, रीमा खान भी आपको अच्छी लगती है? मुझे अभी उन्होंने कान में आके कहा। मुझे हर वो मोहतरमा अच्छी लगती है। यानी कि आप ये कहना चाहते हैं, मैं आपकी बात माजरत के साथ काट रहा हूं, कि जो लड़की भी जिंदा है, जिसके अंदर सांस चल रहा है, वो आपको पसंद है? नहीं। हाँ, वो यूं सारी पसंद भी नहीं। किसी के निकाह में ना हो, ठीक है, पहली शर्त ये किसी के निकाह में ना हो, बद अखलाक ना हो, बद अखलाक की तो पसंद ही नहीं है मौलवी साहब को, जबान की गंदी ना हो। हाँ, जबान की गंदी भी नहीं, इल्जाम तराशी और ये, हाँ वो बिल्कुल। इसके अलावा जो मोहतरमा किबला मुफ्ती अब्दुल कवी साहब से अकीदत और मोहब्बत का इजहार करे। तो मुफ्ती साहब मुझे ये बताएं, आपको हर किस्म की ये जो आपने बताई वो पसंद आ गई, या किसी का होता है कि गोरी चीटी हो, किसी की आंखें खूबसूरत, किसी के बाल हसीन? औरत नाम ही हुस्न का है, यानी कि वो जैसी भी है उसमें हुस्न मौजूद है, जैसा कि अल्लाह की नेमत है। अल्लाह की नेमत, और आप उसमें से हुस्न ढूंढ लेंगे, और नहीं होगा तो वो 4 दिन आपको दावत पे बुलाएगी तो वैसे ही हो जाएगा। सुभान अल्लाह। मुफ्ती साहब जाते जाते मैं आपकी शागिर्दी में आना चाहता हूँ, मुझे आज मेरा दिल आप अपने साथ ही ले जाए। मेरे बच्चे, बात यह है कि जो मैंने आपको खुशखबरी सुनाई है ना, वो मुझे बाखबर करते रहना। जरूर, मैं आपको लिंक के जरिए, वो 3 का आदत 9 तक पहुंच जाएगा, फिर 9 का आदत 18 तक पहुंच जाएगा। सुभान अल्लाह। मुफ्ती साहब, काश मेरे पास आज तनख्वाह होती, मैं आपके कदमों में। ना। मुफ्ती अब्दुल कवी ने पैसे की तरफ कभी तवज्जो नहीं। पैसे नहीं लेते, सिर्फ लड़कियां नहीं, वो जो मुफ्ती साहब से अदब और अकीदत और एहतराम से राब्ता करे। जो लड़की मान गई, मुफ्ती साहब उसके ऊपर एग्री हो। अकीदत, मेरा एक ही सवाल है, किसी के निकाह में तो नहीं हो, बस उसके बाद उसकी अकीदत देखो, उसकी मोहब्बत देखो, उसका बोल देखो, उसका एहतराम देखो। तो मुफ्ती साहब ये सारी बातें आपकी बेगम तक नहीं पहुंची? तो बेगम तो खुश बात पे खुश होती हैं कि कितना कि मेरे खामद को अल्लाह ने किस कदर, मेरे अपने नवासे जब मेरे साथ होते हैं
وہ بھی خوش ہوتے ہیں. وہ میرے کان میں کیا کہتے ہیں کیا کہتے ہیں؟ کہ نانو سب سے پہلے آپ کو خواتین پہچانتی ہیں, ان کے چہرے پہ مسکراہٹ آتی ہے, پھر ساتھ والے کو بتاتی ہیں, پھر وہ دونوں آ جاتے ہیں. مفتی صاحب سب یعنی کہ نسل در نسل آپ نے اپنی اس چیز کو آگے بنایا, ان کے لیے خوشی کا باعث ہے. خوشی کا باعث ہے. مجھے آپ یہ بتائیں, آج کے دور میں پیسے کی کوئی کمی نہیں, اقتدار کی کوئی کمی نہیں, وزارتوں کی کوئی کمی بالکل نہیں. ٹھیک ہے. کس چیز کی کمی ہے؟ عزت کی, شخصیت کی اور شہرت کی. بالکل. اللہ نے قبلہ مفتی عبدالقوی کو تینوں چیزیں دی ہیں. آپ مجھے بتائیں, میں مرکزی رویہ جلال کمیٹی میں 7 سال رہا, بالکل. مفتی منیب الرحمان کے علاوہ میرے نام کے علاوہ کسی تیسرے کا نام آپ پتہ ہی نہیں ہے ہمیں, پتہ ہی نہیں ہے. اور منیب الرحمان صاحب کو بھی صرف اور صرف ہم لوگ جس دن چاند دیکھنا ہوتا تھا اس دن یاد کرتے تھے, اور آپ کو تو ہر ایک سیکنڈ کے بعد میں یاد کرتا ہوں. پوری قوم آپ سے پیار کرتی ہے. آخری سوال, جی جی, آخری منٹ, مجھے یہ بتائیں, اگر آپ کو وزیر اعظم پاکستان بنا دیا جائے تو پہلے 3 کام کون سے کریں گے عوام کے لیے؟ میں فوراً سجدہ روز ہو کے کان پکڑ کے اللہ کو کہوں گا یہ جو عذاب میرے اوپر مسلط ہو رہا ہے مجھے اس سے جان چھڑا. ٹھیک. پاکستان کا وزیر اعظم پورے پاکستان کے لوگوں سے زیادہ بدبخت انسان ہوتا ہے. وہ پورے کا پورا ملک چلاتے ہیں. کیا چلاتے ہیں؟ پھر خود کیسے چلتے ہیں؟ خود مال سے. ہاں, کسی کو میں نے پھانسی پہ دیکھا ہے, کسی کو معزول ہوتے دیکھا ہے, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, کسی کو گالیاں کھاتے ہوئے دیکھا ہے. بالکل ٹھیک ہے. کام کرتے ہیں اصل حکمران, گالیاں ان بدبختوں کو پڑتی ہیں. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں جی. مفتی عبدالقوی صاحب کے ساتھ میں نے آج تک جتنے پروگرام کیے ہیں, میرے تقریباً اس چینل کے اوپر جو دا رانجھا شو پڑے ہوئے ہیں, تقریباً 200 سے زیادہ میں نے پروگرام کیے, بڑے بڑے منسٹرز کے ساتھ, بڑے بڑے ٹک ٹاکرز کے ساتھ, بڑی بڑی سیلیبریٹیز کے ساتھ. یقین جانیں جتنا مزہ مجھے آج مفتی صاحب کے ساتھ آیا ہے, آج تک کبھی مجھے اتنا مزہ نہیں آیا. بہت شکریہ مفتی صاحب. مفتی صاحب A1 TV کے توسط سے پوری قوم کو پیغام دے دیں. بس یہی پیغام, مسکراتا ہوا چہرہ, مثبت انداز گفتگو, اور نوجوان نسل اور بالخصوص خواتین کا احترام. بڑی زبردست قسم کی بات کی مفتی صاحب نے. مفتی صاحب ایک بار دیکھنے والے کو کہہ دیں آئی لو یو, اور پھر میری طرف دیکھ کے کہہ دیں آئی لو یو رانجھا صاحب. آئی لو یو کی میں بجائے کہوں گا سب کی نمائندگی کرتے ہوئے کہ وی لو یو. وی لو یو جی. بڑے زبردست قسم کے جی مفتی صاحب تھے, یقین کریں بڑا مزہ آیا. اور اب کیونکہ پروگرام کا مفتی صاحب وقت ختم ہوا چاہتا ہے, ورنہ تو آج دل چاہ رہا تھا آپ کے پاس بیٹھ کے باتیں ہی کرتے جاؤ, باتیں ہی کرتے جاؤ. بہت شکریہ. نہیں, سننے والوں کو ایک بات بتا دیں, بتائیں. وہ اس پروگرام کو دیکھنے کے بعد جہاں جہاں محسوس کرے کہ کمی ہے, ابھی پیاس باقی ہے نا, کمی نہیں, ابھی پیاس باقی ہے, تو مفتی عبدالقوی صاحب دوبارہ رانجھا صاحب کے ساتھ آ رہے ہیں, آ رہے ہیں جی. مفتی صاحب نے کہا, اور انشاءاللہ ایک بار پھر ہم لوگ زبردست قسم کا بڑا پروگرام کریں گے. لیکن یہ تھا میرا آج کا پروگرام, امید کرتا ہوں آپ کو بہت پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ ملیں گے آپ سے اگلے پروگرام میں, تب تک کے لیے اپنے میزبان تبسم ریاض رانجھا کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.